अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, ज़रा तसव्वुर करें एक ऐसा मुल्क जो दुनिया की सबसे बड़ी मुआशी ताकत बन चुका है। एक कौम जिसने अपनी मेहनत और लगन से दुनिया को हैरान कर दिया। एक मुल्क जहां मौजूद है एक ऐसी दीवार जो सदियों से दुनिया की ताकतवर तरीन सल्तनतों के सामने खड़ी रही। क्या आप जानते हैं कि चीन आज दुनिया की सबसे बड़ी मुईशत कैसे बना? आखिर क्या राज है इस कौम की तरक्की का? वो कौन सी हैरानकुन बातें हैं जो चीन के बारे में शायद ही किसी ने आपको बताई हों? और सबसे चौंका देने वाली बात, चीन की कामयाबी में पाकिस्तान का क्या किरदार है? क्या आप जानते हैं कि चीन आज भी पाकिस्तान का शुक्रिया अदा करता है? मगर क्यों? वो कौन सा तरीही लम्हा था जब पाकिस्तान ने चीन की मदद की? ये सब जानने के लिए और चीन की हैरानकुन हकीकतों को दरियाफ्त करने के लिए इस वीडियो को आखिर तक देखना ना भूलिएगा, क्योंकि आज आपको वो सब कुछ मालूम होने वाला है जो आपको शायद पहले कभी नहीं बताया गया। दोस्तों, चीन का सरकारी नाम पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना है। 2024 की रिपोर्ट के मुताबिक इस मुल्क की कुल आबादी 1.4 बिलियन अफराद पर मुश्तमिल है। ये आबादी के लिहाज से दुनिया का दूसरा बड़ा मुल्क है, जबकि भारत पहले नंबर पर आ चुका है। अगर रकबे की बात करें तो इसका कुल रकबा 96 लाख मुरब्बा किलोमीटर है, जो दुनिया में तीसरे नंबर पर आता है। चीन का दारुल हुकूमत बीजिंग है और ये दुनिया के मशहूर तरीन शहरों में से एक है। चीन में काम करने का एक मुनफरिद तरीका है, जैसे कि फ़ौजियों के कॉलर पर पिन लगाई जाती है ताकि वो हमेशा अपनी गर्दन सीधी रखें और थकावट महसूस ना करें। ये अमल आम तौर पर फ़ौजी तरबियत में किया जाता है। चीन के लोगों को कॉपी करने में माहिर समझा जाता है। दुनिया में कोई भी चीज़ हो, इसकी नकल आपको चाइना से मिल जाएगी। यहाँ तक कि आप नकली आईफोन भी ख़रीद सकते हैं। दुनिया के 70% फ़ोन चीन में तैयार होते हैं। चीन के लोग खाने में हर चीज़ खाते हैं। कुत्ते, बिल्लियाँ, चूहे, ऑक्टोपस, यहाँ तक के चमगादड़ें भी खाई जाती हैं। इसके अलावा चीन में नूडल्स खाने को बहुत ज़्यादा पसंद किया जाता है। जहाँ भी चीनी लोग जाते हैं वो अपनी ज़ुबान में ही बात करते हैं। वो अपनी ज़ुबान को बहुत अहमियत देते हैं और अंग्रेज़ी के पीछे नहीं भागते। जिस काम को इंसान नामुमकिन समझता है, चाइना इसे करके दिखाता है। चाइना का सबसे बड़ा शहर शंघाई है और ये एक तजारती और सनती मरकज़ है। क्या आपने कभी सोचा है कि टॉयलेट पेपर कहाँ से आया? ये चीन की ईजाद है, जो ख़ास तौर पर बादशाहों के इस्तेमाल के लिए बनाया गया था। दोस्तों, चीन ने पाकिस्तान के 2 साल बाद 1 अक्टूबर 1949 को आज़ादी हासिल की। चाइना अपना यौम आज़ादी जोशो खरोश और वक़ार के साथ मनाता है। पाकिस्तान दुनिया का पहला मुल्क था जिसने चीन को तस्लीम किया। यही वजह है कि चीन हर मुश्किल में पाकिस्तान का साथ देता है। आज़ादी के बाद चीन में उतरने वाला पहला जहाज़ भी पाकिस्तान का था। आप ये सुनकर हैरान होंगे कि चीन का बैंकिंग सिस्टम भी पाकिस्तान ने बना कर दिया था। यही वजह है कि कहा जाता है कि पाक चीन दोस्ती हिमालय से बुलंद और शहद से ज़्यादा मीठी है। लेकिन अफसोस की बात यह है कि चीन आज कहां पहुंच चुका है और हम कहां खड़े हैं। चाइना आज मुआशी तौर पर दुनिया की सुपर पावर बन चुका है। आप इस बात का अंदाज़ा यहां से भी लगा सकते हैं कि एक चाइनी कंपनी सालाना 3 अरब डॉलर कमाती है। दोस्तों, चाइना की सरहद 14 ममालिक से मिलती है, जिनमें पाकिस्तान, अफ़गानिस्तान, इंडिया, ताजिकिस्तान, किर्गिस्तान, काज़ाकिस्तान, रशिया, मंगोलिया, शिमाली कोरिया, वियतनाम, लाओस, म्यांमार, नेपाल और भूटान शामिल हैं। दोस्तों, चाइना मुख्तलिफ शोबों में भी नंबर 1 है। चीन में 70% बोली जाने वाली ज़ुबान चाइनी है। चाइना में इस्तेमाल होने वाली करेंसी युआन है, जो पाकिस्तान में तकरीबन 38 रुपये और भारत में 12 रुपये के बराबर है। दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी इमारत भी चाइना में मौजूद है, जिसकी लंबाई 632 मीटर है। इस इमारत का नाम शंघाई टावर है, जिसमें 128 मंजिलें हैं।
اس میں نصب لفٹ دنیا کی دوسری تیز ترین لفٹ ہے جو 21 میٹر فی سیکنڈ کی رفتار سے سفر کرتی ہے۔ علی بابا، ہواوے، چائنا موبائل، MI، فارم ہوٹل اور آج کی مشہور ایپ ٹک ٹاک بھی چائنا کمپنی کی ہے۔ چین کی موجودہ حکومت جمہوریہ چین ہے۔ ملک کے موجودہ صدر شی جن پنگ ہیں، جن کے پاس ملک میں سب سے زیادہ اختیارات ہیں۔ پارلیمنٹ میں تقریباً 3000 افراد موجود ہیں جو ملک کے ہر کونے سے منتخب ہو کر آتے ہیں۔ یہ دنیا کی سب سے بڑی پارلیمنٹ ہے۔ ملک میں کمیونسٹ پارٹی کی حکومت ہے جو چین کے قیام سے لے کر آج تک اقتدار میں ہے۔ دنیا کی سب سے بڑی ہول سیل مارکیٹ چائنا کے شہر یو میں واقع ہے۔ اس شہر کو انٹرنیشنل ٹریڈ سٹی بھی کہا جاتا ہے۔ دنیا بھر سے لوگ یہاں سامان خریدنے آتے ہیں۔ یہاں چیزوں کی اتنی زیادہ اقسام ہے کہ صرف دیکھنے میں ہی انسان تھک جاتا ہے۔ دوستو، اگر چینیوں کے مذہب کی بات کی جائے تو یہاں آپ کو مسلمانوں کی جائے نماز اور تسبیح کے ساتھ ساتھ عیسائیوں کی صلیب اور ہندوؤں کی گھنٹیوں پر بھی میڈ ان چائنا لکھا نظر آئے گا۔ لہٰذا یہ بھی کہا جا سکتا ہے کہ چینیوں کا سب سے بڑا مذہب کاروبار ہے۔ ملک میں 52.2% لوگ ایسے ہیں جن کا کوئی مذہب نہیں، جبکہ 21.9% لوگ فوک مذہب کو مانتے ہیں۔ 18.2% لوگ بدھ مت کے پیروکار ہیں۔ 5.1% لوگ عیسائی مذہب سے تعلق رکھتے ہیں۔ 1.8% لوگ مسلمان ہیں۔ 0.1% ہندو اور 0.1% یہودی ہیں۔ چین کے صوبہ ہینان میں ایک رسم ہے۔ نئے سال کے آغاز پر مرد اپنی بیویوں کو اٹھا کر دوڑ لگاتے ہیں۔ چینی نیا سال 10 فروری سے شروع ہوتا ہے۔ چینی کیلنڈر میں مہینوں کے نام جانوروں کے نام پر رکھے جاتے ہیں۔ اسی طرح سالوں کے نام بھی مختلف چیزوں پر رکھے جاتے ہیں، جیسے سال 2024 کو ڈریگن ایئر کہا جاتا ہے۔ ناظرین، ہمیں دکھایا جاتا ہے کہ چین اور امریکہ ایک دوسرے کے سب سے بڑے دشمن ہیں، لیکن حقیقت میں یہ دونوں ممالک دنیا میں سب سے زیادہ ٹریڈ کرتے ہیں۔ آپ نے پتنگ تو ضرور دیکھی ہوگی، لیکن شاید کبھی یہ خیال نہ آیا ہو کہ اسے کس نے ایجاد کیا۔ جس ملک نے پتنگ ایجاد کی وہ بھی چائنا ہے۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ جنگ کے دوران دشمن کو خوفزدہ کرنے کے لیے پتنگ کا استعمال کیا جاتا تھا، جو بعد میں بھارت اور پاکستان میں بہار کے تہوار کی شکل اختیار کر گیا۔ چائنا میں 3000 سے زیادہ ڈیم موجود ہیں۔ ناظرین، آپ نے امیر ترین شہروں کے بارے میں تو سنا ہوگا، لیکن کیا آپ نے دنیا کے امیر ترین گاؤں کے بارے میں سنا ہے؟ جی ہاں، چائنا میں ایک ایسا گاؤں بھی ہے جسے سب سے امیر گاؤں کہا جاتا ہے اور اس کا اپنا ایئرپورٹ بھی ہے۔ اس گاؤں میں ہر فرد کے پاس 3 کروڑ سے زیادہ کے اثاثے ہیں۔ اس گاؤں کا نام خوشی ویلج ہے۔ چین کی طرح چینی لوگ بھی منفرد انداز میں شادی کرتے ہیں۔ وہ عام طور پر 22 سال کی عمر میں شادی کرتے ہیں۔ چینی ثقافت میں سرخ رنگ کو بہت اہمیت دی جاتی ہے۔ دلہا سرخ کپڑے پہنتا ہے اور شادی کی تقریب میں ہر جگہ سرخ رنگ نظر آتا ہے۔ ہماری روایات کی طرح شادی کی تاریخ بھی پہلے سے طے کی جاتی ہے۔ دلہن مقررہ تاریخ پر اپنے گھر سے رخصت ہوتی ہے۔ چین میں جہیز دینے کا بھی رواج ہے۔ دلہا دلہن کے گھر جاتا ہے، دلہن کے والدین سے شادی کی اجازت لیتا ہے، پھر دلہن کو اپنے کندھوں پر اٹھا کر گاڑی میں بٹھاتا ہے۔ پھر شادی ہال میں طویل رسومات ادا کی جاتی ہیں۔ شادی میں آنسو بھی بہائے جاتے ہیں اور چاول بھی پھینکے جاتے ہیں۔ ناظرین، چین کی GDP 17.92 ٹریلین ڈالر ہے اور یہاں کے لوگوں کی فی کا سالانہ آمدنی $20,000 ہے۔ دوستو، جب چین کی بات ہو رہی ہو تو دیوارے چین کا ذکر ضرور آئے گا۔ یہ دنیا کے 7 عجوبوں میں شامل ہے۔ یہ دیوار 5000 کلومیٹر طویل ہے، لیکن سب سے زیادہ سیاح بیجنگ میں موجود اس کے حصے پر جاتے ہیں، جہاں جانے کے لیے ٹرین سروس بھی موجود ہے۔ دیوارے چین ایک شاندار تعمیراتی شاہکار ہے۔ اس پر چینی اور اردو زبان میں لکھا گیا ہے کہ پاکستان نے بھی اس دیوار کے کچھ حصے کی تعمیر میں مدد کی، جو دیکھ کر فخر محسوس ہوتا ہے۔
ناظرین، چائنا کی تاریخ 5000 سال سے بھی زیادہ پرانی ہے۔ تو ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی مختصر سی ڈاکومنٹری چائنا پر۔ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی کومنٹس باکس میں ضرور بتائیے گا۔ اگر ویڈیو اچھی لگی تو لائک کر دیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔